السلام علیکم. اچھا یہ مال بھی آپ چیک کریں، لیڈیز کاٹن ڈریس کا بنڈل ہے 40 kg کا، اس کا مال بھی آپ کو چیک کرواتے ہیں، یہ سارا مال بھی آپ چیک کریں. جس بھائی کو چاہیے اور رابطہ کر سکتا ہے، ڈیلیوری پورے پاکستان کے لیے اویلیبل ہے. ویڈیو کو آخر تک دیکھیں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پہ بھی کلک کریں تاکہ ہر نئی اپڈیٹ آپ کو ملتی رہے. ویڈیو کو آخر تک دیکھیں، مال کی کنڈیشن آپ کے سامنے ہے، جس بھائی کو بھی چاہیے رابطہ کر سکتا ہے. مزید معلومات کے لیے ہمارے واٹس اپ نمبر پر رابطہ کریں.
اگلی ویڈیو کے لیے ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔